हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो गाइस, डेविल लाइक अनहोली थिंग का लास्ट पार्ट एक्सप्लेन करने वाली हूँ। मैंने सोचा क्यों ना मैं अब इस चैनल पर जितने भी फैन फिक्शन है उन्हें ख़त्म करूँ और उसके बाद मैं एक न्यू चीज़ स्टार्ट करना चाहती हूँ। जल्द आप लोगों को उसके बारे में पता भी चलेगा और आपको एज अ सरप्राइज़ भी मिलेगा। तो बिना देरी किए हम इसे शुरू करते हैं। हमने लास्ट सीन में देखा था कि इबो ने पीछे मुड़कर देखा और कहा, कौन हो तुम? कोई पर्सन उसकी तरफ मुड़ा, लेकिन वो पर्सन जो सीधा ही इबो के पास आ गया और इबो को गले लगा लिया। इबो ने उसे धक्का दे दिया और कहा लेकिन वो शॉक हो गया। उसे लगा कि ये उसका हस्बैंड है। इबो ने कहा, तुमने मुझे डरा दिया। जान शॉक था ये सोचकर कि इतने दिनों बाद वो मिले हैं, लेकिन वो उससे नॉर्मली कैसे बात कर सकता है। फिर जान को समझ आया और बाद में जान जो उसकी तरफ देखने लगा और कहा, तुम्हें पता है मैं कौन हूँ? इबो ने स्माइल की और कहा, हाँ हाँ मुझे पता है तुम कौन हो, तुम जान हो। और ऐसा कहने के बाद इबो ने स्माइल किया। स्माइल करने के बाद इबो ने जान को गले लगाते हुए कहा, जान मुझे तुमसे एक गुड न्यूज़ शेयर करनी है। जान जो बस शौक है और सोचे जा रहा है। इबो ने कहा, जान मैं प्रेग्नेंट हूँ। हमारा हमारा बेबी आने वाला है इस दुनिया में। जान के अंदर खून खोलने लगा और जान ने इबो को बहुत बुरी तरीके से धक्का दे दिया। इबो जिससे सोफे पर बहुत बुरी तरीके से गिरता है, लेकिन वो बैठ जाता है। और इस तरह गिरा था कि वो बैठ जाता है और वो बाउंस होता है सोफे पर। जान उसे कहता है, तो तुम भी उसके साथ मिली हुई थी। जान की बात इबो समझ नहीं पाई और इबो ने कहा, क्या क्या कह रहे हो तुम? जान ने कहा, हाँ तुमने मुझे धोखा दिया। सेन ने मुझे धोखा दिया, तुमने मुझे धोखा दिया। और जान जो उसके ऊपर आते हुए उसके माउथ को टाइटली पकड़ता है और कहा, मैंने तुमसे कितना प्यार किया था, तुमने तुमने सेन के साथ मिलकर मुझे धोखा दिया। इबो ने कहा, सेन कौन? वो तो अमेरिका है ना, तो तुमने ही तो कहा था। वो सेन अमेरिका नहीं है। सेन वो है जो तुम्हारे साथ कब से रह रहा है। तुम्हें वो दिन याद है? अब जान उसे सारा फ्लैशबैक बताता है और इबो जो कहता है, ये क्या कह रहे हो तुम? अगर तुम सेन हुए और तुम मुझे जानबूझकर ऐसा कह रहे हो तो तुम एक जैसी शक्ल होने का फ़ायदा नहीं उठा सकते। अब जान ने गुस्से से इबो का गर्दन पकड़ ली और कहा, फ़ायदा फ़ायदा मैंने नहीं, सेन ने उठाया। इबो, लेकिन लेकिन तुम पे तो मैंने ट्रस्ट किया था। तुम तो उसके बच्चे की माँ बन गई। हाँ? इबो शॉक हो जाती है और कहती है कि क्या सबूत है तुम्हारे पास? सबूत? तुम्हें सबूत देखना है? चलो मैं तुम्हें लास्ट टाइम का बताता हूँ, याद करो। जब लास्ट दिन में निकला था, पहले हम डॉक्टर के पास गए थे और डॉक्टर की दी हुई ये मेडिसिन, ये सब मेरे पास है। इबो ने कहा, मेडिसिन? इबो ने उस मेडिसिन को देखा, ये वही मेडिसिन थी। इबो जो अब समझ नहीं पा रहा। इबो ने कहा, फिर भी मैं क्यों यकीन करूं? अब जान ने इबो को ज़ोर से स्लैप किया और कहा, तुम्हें अब भी यकीन नहीं है? इबो इबो की आंखों से आंसू निकलने लगे और इबो ने कहा, मुझ पर हाथ मत उठाओ, तुम जान हो ही नहीं सकते, वो मुझ पर कभी नहीं हाथ उठाएगा। अब जान ने एक डीप ब्रीथ ली और कहा, ठीक है, तुम्हें लगता है ना मैं जान नहीं हूँ? याद करो इबो, तुम्हारा और मेरा एक सीक्रेट, क्या तुम्हें याद है वो? कौन सा सीक्रेट? मुझे कुछ याद नहीं है। कैसी बातें कर रहे हो?
तुम तुम कौन हो? तुम सेन हो या जान हो? मुझे नहीं समझ आ रही। ईबो, ठीक है। अब सेन ने अपनी शर्ट को उतारा, जान ने अपनी शर्ट को उतारा और दिखाया कि जान की पीठ के ऊपर एक निशान था। ये निशान तब उसे लगा था जब ईबो ने उसे मारकर भागने की कोशिश की थी और उसे एक बड़ा सा कट लग गया था उसकी पीठ पे। ईबो शॉक आ गया और ईबो ने कभी भी सेन के ऊपर इस चीज़ का ध्यान ही नहीं दिया था। अब ईबो जो अपने सर पे हाथ रख लेता है और अपने माउथ पे, उसे यकीन नहीं आ रहा था उसने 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 ये क्या कर दिया। ईबो अब अब बहुत ज़्यादा वरीड हो जाता है। अब उसे यकीन आ चुका था कि ये जान है और वो पर्सन जो इतने दिनों तक उसके पास था, जिसे वो अपना हस्बैंड समझ रहा था, जिसे उसने अपना प्यार समझा, जिसे उसने जान समझा था, वो सेन था। आखिर ऐसा कैसे हो सकता है? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। ईबो की आंखों से आंसू निकलने लगे और ईबो ने अपने पेट पर हाथ रखा। सेन के बेबी से वो प्रेग्नेंट हो चुका था। अब जान की नज़र उसके पेट पर जाती है और जान ने कहा, तो तुम उसके बच्चे से प्रेग्नेंट हो? हाँ, तुम्हें ज़रा भी सब्र नहीं आया क्या? तुम्हें जानबूझकर? ईबो ने कहा, नहीं, मैंने जानबूझकर ऐसा कुछ नहीं किया, मैंने कुछ नहीं किया, मेरी कोई गलती नहीं है, मेरी कोई गलती नहीं है। अब जान जो उसके पास जाता है और कहता है, ठीक है ईबो, मैं तुम्हें फिर से अपनाने के लिए तैयार हूँ, तुम इसका अबॉर्शन कराओ अभी, चलो। ईबो जो शौक हो जाता है और ईबो जो सोच रहा था आखिर वो क्या करे। जान उसका हाथ पकड़ते हुए उसे खींचते हुए अपने साथ लेकर जाने लगता है। अचानक ही ईबो ने हाथ छुड़ाते हुए कहा, नहीं, मैं मैं ऐसा नहीं कर सकती जान। जान ने कहा, क्यों? तुम ऐसा नहीं कर सकती तो मैं कर देता हूँ। अब जान ने अपनी गन निकाली और ईबो की टमी पे रख दिया और कहा, वैसे तो सिर्फ उस ऑपरेशन से सिर्फ ये मरेगा, अगर तुम मेरे पास वापस नहीं लौटी तो मैं तुम दोनों को मार डालूँगा। ईबो जो उसकी तरफ देखने लगती है, ईबो जो फ्लोर पर गिरकर बैठ जाती है और बहुत बुरी तरीके से रोती है। वो ज़ोर ज़ोर से रोने लगती है क्योंकि उसे खुद नहीं पता चला कि किस पर्सन ने उसका इस्तेमाल किया, मतलब कि एक ब्रदर नहीं, दूसरे ब्रदर ने उसका इस्तेमाल किया। ईबो जो बहुत शौक होता है। अब जान जो उसके पास आता है और उसकी गर्दन से टाइटली पकड़ता है और कहता है, इस बच्चे को मरना होगा। ईबो ने उसे ज़ोर से धक्का दिया और कहा, मेरा और इस बच्चे का कोई कसूर नहीं, कसूर तुम दोनों का है। क्या तुम मुझसे कांटेक्ट नहीं कर सकते थे? हाँ, अब तुम कह रहे हो कि मेरा कसूर है। मेरा क्या कसूर है? तुम दोनों का फेस एक जैसा था, तुम दोनों एक जैसे दिखते हो। उसने तुम्हारी तरह बोलना, बात करना, सब कुछ वैसा। मैं नहीं समझ पाई, मैं बिल्कुल नहीं समझ पाई कि वो जान नहीं है, वो सेन है। उसने मुझे छुआ, उसने सब कुछ कर लिया और मैं नहीं समझ पाई। मेरी गलती है, सब कुछ बर्बाद हो गया। अब मैं प्रेग्नेंट हूँ और वो बच्चा भी किसी और का है, जिसे मैंने कभी प्यार ही नहीं किया, मैंने जिसे नफरत की थी। ये सब तुम दोनों की वजह से हुआ है, सिर्फ तुम दोनों की वजह से, मेरा कोई कसूर नहीं इसमें। जान जो ईबो को छोड़ देता है और ईबो जो पागलों जैसा रिएक्ट कर रहा था, अब जान जो ईबो को गले लगा लेता है और उसके पास आता है और कहता है, कोई बात नहीं,
तुम वरिड मत हो। हम इस बच्चे को ख़त्म कर देंगे और सेन को भी, और उसके बाद तुम उनमें अपनी ज़िंदगी अच्छे से गुजारेंगे, ठीक है? ये बच्चा ये बच्चा सिर्फ सेन का नहीं है। तो किसका है? किसी और का भी है। ईवो को गुस्सा आ गया और जान के मुंह पे थप्पड़ मार दिया और कहा, क्या बकवास कर रहे हो? मेरे कहने का मतलब है ये बच्चा मेरा भी है, ये बच्चा मेरी कोख में है और तुम चाहते हो मैं इसे मार डालूं सिर्फ तुम दोनों की वजह से? अच्छा, तो तुम अब भी उसके प्यार को एक्सेप्ट करती हो क्या? ईवो ने कहा, मैं सेन को डिवोर्स दे दूंगी, हाँ, लेकिन मैं इस बच्चे को नहीं मार सकती। सर ने कहा, ठीक है, तुम नहीं मार सकती ना? ईवो ने कहा, मैं नहीं मार सकती, मैं नहीं मार सकती इस बच्चे को। बच्चे की कोई गलती नहीं है, गलती सेन की है। सज़ा उसे मिलनी चाहिए, इस बच्चे को क्यों मिले? तुमने ठीक कहा है वो। चलो उठो, रोना बंद करो। सेन ने अजान ने उसकी आंखों को साफ किया और उसके टीयर्स को वाइप करते हुए उसे गले लगाकर अचानक ही बहुत बुरा धक्का दिया, जिसे ईवो पेट के बल गिरता है और ईवो जो रोने लगता है। मतलब कि उसके पेट पर बहुत बुरी चोट लग गई थी, जिसकी वजह से ईवो को ज़्यादा दर्द हो रहा था। और ईवो जो जान से कहता है, जान मेरी हेल्प करो, मेरे पेट में दर्द हो रहा है। जान ने उसकी तरफ हार्टलेसली देखा और कोई रिएक्ट नहीं किया। जान उसके साथ बैठ जाता है और कहता है, ईवो मैं बस इंतज़ार करूँगा तुम्हारी ब्लीडिंग हो और ये बच्चा मर जाए, और बाद में हम अपनी अच्छी ज़िंदगी शुरू करेंगे। पता है, अब मुझसे बर्दाश्त नहीं होता, मुझसे ये सोचकर भी बर्दाश्त नहीं हो सकता कि तुम उस मर्द के साथ कैसे वो जो दर्द से तड़प रहा था, उसे बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था। और यहाँ ज़ैन जो कि अपने ऑफिस से आने वाला था, जान जो बहुत गुस्से में था, जान ने अपनी गन को लोड किया और जैसे ही उसने बेल्ट की आवाज़ सुनी, वो सीधा ही अपनी गन को लोड करते हुए छुपकर खड़ा हो जाता है। ज़ैन रूम में आता है और देखता है कि ईवो बहुत बुरी तरीके से गिरा है और ईवो की आंखों से आंसू निकल रहे हैं और ईवो ने अपनी टमी को पकड़ा हुआ है। ज़ैन जल्दी से उसकी तरफ भाग कर आता है और कहते हैं, ईवो तुम ठीक तो हो? लेकिन अचानक एक गोली चल जाती है ज़ैन के ऊपर। एक नहीं, दो नहीं, 3 बार गोली। और जैसे ही गोली की आवाज़ आती है तो ज़ैन के जो गार्ड्स थे वो बाहर से आ जाते हैं, और लेकिन जान ने पहले से ही इंतज़ाम किया हुआ था। जान ने अपनी दूसरी गन निकाली और उन्हें भी मार डाला। अब जान जो डेविल स्माइल करने लगता है और किक करते हुए ईवो से ज़ैन को अलग कर देता है और कहता है, माय ब्रदर तुमसे मिलकर अच्छा लगा। ज़ैन ये शौक था देखकर कि जान जिंदा है, और जान जो बहुत ज़्यादा हैरान हो गया था कि उसकी गोली आखिर सही निशाने पर लगने के बाद भी ये ज़िंदा क्यों बच गया। जान उसे पेट में ज़ोर से किक करते हुए कहता है, तुमने मुझसे मेरा प्यार छीना, ये उसके लिए। तुमने मुझसे मेरा सब कुछ छीन लिया, ये आखिरी गोली उसके लिए। और जान जो कि ज़ैन के चेस्ट में ज़ोर से गोली मारता है, जिससे ज़ैन मर जाता है। और ज़ैन का सारा ब्लड जान के फेस के ऊपर था। अब जान जो ईवो की तरफ बढ़ता है और उसे ब्राइडल स्टाइल में कैरी कर लेता है और उसे हॉस्पिटल ले जाता है। ईवो की इतनी ज़्यादा ब्लीडिंग हो चुकी थी कि जान के हाथ पर भी ईवो का ब्लड और कपड़ों पर भी ईवो का ब्लड था। अब फाइनली डॉक्टर बाहर आता है और कहता है, मिस्टर माफ़ कीजिएगा, आपकी वाइफ तो बच चुकी है लेकिन हम उसके बच्चे को नहीं बचा चुके। इससे जान अपसेट नहीं होता, वो स्माइल करता है। उसके फेस पर एक शाइनफुल स्माइल आती है और वो डॉक्टर को कुछ एक्स्ट्रा मनी देते हुए कहता है, थैंक्स, मुझे ज़रूरत भी नहीं थी और ना ही वो मेरा था। डॉक्टर इस बात से शॉक हो जाता है। सीन शिफ्ट होता है 3 दिन बाद। ईवो को सही से होश ही नहीं आया था
ایبو کے لیے یہ سب ایک برے خواب کی طرح تھا۔ ایبو اس نے اپنی آنکھوں کو دھیرے دھیرے کھولا اور سامنے زان کو پایا، زان جو اس کے سامنے بیٹھا تھا، اور ایبو جس سے خود سمجھ نہیں آتی کیا وہ سب خواب تھا جو میں نے دیکھا؟ نہیں، وہ خواب نہیں تھا۔ جب ایبو نے زان کے چہرے پر لگا ہوا بلڈ دیکھا، ان کپڑوں کو دیکھا، مطلب کہ زان 3 دنوں تک ویسے ہی ایبو کے ساتھ بیٹھا رہ گیا اور اس کے فیس کو دیکھتا رہ گیا۔ ہاں، ایسا ہی تھا۔ ایبو جو کہ زان کو دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا، کیونکہ وہ سمجھتا تھا زان بھلے ہی ایک سائیکو ہے لیکن اس میں کچھ تو انسانیت ہوگی۔ نہیں، اس نے اس کے بچے کو بھی مار ڈالا جس کا کوئی قصور نہیں تھا اس سب میں، اور اس نے سین کو بھی مار ڈالا۔ کیا وہ اپنے بدلے لینے کے لیے اتنا نیچے گر گیا؟ مانتی ہوں وہ مجھ سے پیار کرتا تھا، لیکن اس پیار کا مطلب یہ نہیں تم اپنے پیار سے وہ سب چھین لو جو اس کے لیے قیمتی ہو۔ اب زان نے ایبو کو گلے لگا لیا اور کہا، ایبو، میں نے تمہارے ہوش میں آنے کا بہت زیادہ انتظار کیا، تمہیں پتہ ہے میں تم سے کتنا پیار کرتا ہوں۔ ایبو نے اسے دھکا دیا اور دور کر دیا۔ ایبو جو بہت زیادہ رو رہا تھا کیونکہ وہ اپنا بچہ کھو چکا تھا۔ زان نے اس کی طرف دیکھا اور کہا، ایبو کم آن، تم اس ہونے والے بچے کے لیے رو رہے ہو جو کہ اس دنیا میں آیا ہی نہیں تھا؟ تمہیں میرے لیے رونا نہیں آیا تھا؟ ہاں؟ ایبو نے اس کی طرف دیکھا اور اپنے من میں سوچا، تم میرا پیار تھے، لیکن اس بچے کا اس سب میں کوئی قصور نہیں تھا۔ کاش تم میرے بدلے ہوتے اور تمہارے ساتھ کوئی ایسی چیز ہوتی تو تمہیں سمجھ آتا۔ ایبو کے ساتھ کچھ عجیب ہی ہو چکا تھا۔ ایبو کو یہ سب کنفیوز کر چکا تھا۔ ایبو نے کہا، کیا میں نے تمہارے بردر کو کہا تھا کہ وہ تمہارے جیسی شکل لے کر آئے اور مجھے دھوکہ دے اور مجھے پریگننٹ کرے، اس کے بعد اچانک تم آ جاؤ جو کافی سال سے غائب تھا، اور پھر اچانک آ کر تم مجھے بتاؤ کہ تم زان ہو، تم سین نہیں ہو، اور وہ مجھے بتائے کہ وہ سین ہے، تم زان ہو، تو اس میں میرا قصور ہے؟ بتاؤ مجھے۔ اور ایبو جو زان کے کالر سے ٹائٹلی پکڑ کے رونے لگتی ہے اور کہتی ہے، تم نے میرے بچے کو کیوں مارا زان؟ مجھے تم سے نفرت ہے۔ لیکن زان نے اس پہ کوئی ریئیکٹ نہیں کیا اور کہا، ابھی تم مینٹلی طور پر ٹھیک نہیں ہو، تمہیں صرف آرام چاہیے۔ تم اچھے سے ٹھیک ہو جاؤ، بعد میں ہم شادی کریں گے۔ ایبو نے کہا، تم سے شادی کبھی بھی نہیں، تم ایک کلر ہو، تم سے میں کبھی شادی نہیں کروں گی۔ زان کہتا ہے، پر پیار تو تم مجھ سے ہی کرتی تھی نا، شادی بھی مجھ سے کرنی ہوگی، پیار سے نہیں تو زبردستی۔ اگر زبردستی نہیں کرو گی تو میرے پاس اور بھی طریقے ہیں۔ ہاں، ایسا کہنے کے بعد زان وہاں سے چلا جاتا ہے، اور ایبو جو بہت اپسیٹ ہے اور اس کی آنکھوں سے ٹیئرز نکل رہے تھے۔ ایبو اپنے بیبی کے لیے بہت زیادہ اپسیٹ تھی اور وہ بہت زیادہ ٹوٹ چکی تھی کہ اس کی لائف میں ایک ایسی چیز ہوئی تھی جو وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ اب سین شفٹ ہوتا ہے 10 دن بعد۔ ایبو جسے وائٹ کلر کا گاؤن دیا جاتا ہے، اور زان جو اس کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے، ایبو اس سے پہنو، آج ہماری شادی ہے۔ ایبو نے اس گاؤن کو پھینک دیا اور کہا، نہیں پہننا مجھے، اور نہ ہی مجھے شادی کرنی ہے، میں اپنی لائف کو ایسے ہی گزار دوں گا، لیکن اب کسی سے شادی یا پیار کچھ نہیں۔ اس سے زان کو غصہ آ گیا۔ زان نے ایبو کو زبردستی پکڑا اور اس گاؤن کو اٹھایا اور ایبو کے کپڑوں کو اتارنا اسٹارٹ کیا۔ ایبو نے چیختے ہوئے چلاتے ہوئے زان کو دور دھکا دیا، لیکن زان نہیں سن رہا تھا اور ایبو کے سارے کپڑے اتار دیے۔ ایبو نے خود کو کور کیا ہوا تھا اور اپنی ٹانگوں کو کور کیا ہوا تھا، اور وہ ایک کونے پر بیٹھ کر بہت زیادہ رو رہا تھا۔ ایبو کے سامنے زان نے اس گاؤن کو پھینکا اور کہا، پہننے ہیں تو یہی کپڑے پہنو، نہیں تو سارا دن نیکڈ رہو۔ اور ایسے کہتے ہوئے زان وہاں سے چلا گیا۔ ایبو کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے۔ زان کہیں نہ کہیں ہارٹ لیس بن چکا تھا۔ وہ سب سہنے کے بعد جس سے وہ اتنا پیار کرتا تھا، آج اس سے وہ بہت برا ریئیکٹ کر رہا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ اس کی وجہ سے ایبو اس سے نفرت کرے گا اور ایبو کا دل ٹوٹ جائے گا، لیکن اس نے جو کیا ہے
وہ اس سے بھی بڑھ کر ہے، اس نے ہونے والے بچے کو ہی مار دیا ایبو کے۔ تو یہ سب کیا اس سے بڑھ کر ہے؟ نہیں، یہ اس سے بڑھ کر نہیں ہے۔ ایبو جو بہت زیادہ روتا ہے، اب زان جو کہ اندر آ جاتا ہے، اور ایبو نے جلدی سے اس گاؤن کو پکڑ لیا اور خود کو کور کر لیا اس گاؤن سے، اور زان نے کہا پہنو اسے، نہیں تو میں تمہیں ایسے ہی نیکڈ لے جاؤں گا باہر۔ لیکن ایبو کو لگا شاید زان یہ سب صرف کہہ رہا ہے، لیکن زان نے اب ایبو کو برائڈل سٹائل میں کیری کیا۔ ایبو کے باڈی پہ کوئی کپڑے نہیں تھے، بس اس نے خود کو گاؤن سے ڈھکا ہوا تھا، اس نے اس گاؤن کو پہنا بھی نہیں تھا، اور زان اسے کھینچتے ہوئے یا اٹھا کر لے کر جانے لگتا ہے باہر۔ ایبو نے روتے ہوئے کہا کیوں ایسا کر رہے ہو تم؟ مجھے وقت دو، میں یہ گاؤن پہن رہا ہوں، مجھے یہ گاؤن پہننے دو۔ کیا تمہیں اتنی بھی شرم نہیں ہے کہ تم مجھے اس طرح نیکڈ لے جاؤ گی سب کے سامنے؟ زان نے کہا اگر تم ضد کرو گی تو میں نیکڈ لے جاؤں گا، ہاں۔ ایبو نے گاؤن پہننا اسٹارٹ کیا۔ زان جو سامنے کھڑا ہوا اسموکنگ کر رہا تھا اور ایبو کی باڈی کو دیکھ رہا تھا، ایبو کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے، کیونکہ وہ اسی طرح اسے نیکڈ دیکھ رہا ہے، اسے اتنی بھی شرم نہیں آ رہی۔ ایبو نے کپڑوں کو پہنا اور اس کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے۔ زان اسے ہاتھ پکڑتے ہوئے میرج کے لیے لے گیا اور اسے چرچ کے سامنے کھڑا کر دیا، اس چرچ میں، اور وہاں پر فادر کو گریٹ کرتے ہوئے کہا ہم دونوں شادی کرنا چاہتے ہیں۔ ایبو کی آنکھوں سے آنسو تھے۔ فادر یہ دیکھ کر کنفیوز تھا، آخر برائڈ اتنا رو رہی کیوں ہے؟ لیکن زان نے اس فادر کو آنکھیں دکھاتے ہوئے کہا ہماری شادی کرو، ویڈنگ نائٹ کے لیے دیر ہو رہی ہے، جلدی کرو۔ گائز اس کا لاسٹ پارٹ ختم ہو جائے، میں جلدی چاہتی تھی پر وہ ہو رہا نہیں ہے، مطلب کہ اس ویڈیو کو تھوڑا اور لمبا کرنا ہوگا۔ اب ان دونوں کی ویڈنگ ہو جاتی ہے، جس میں ایبو نے کوئی شبد نہیں کہا، مطلب اس نے کوئی ورڈز نہیں کہے تھے۔ زان نے زبردستی اس کے ساتھ شادی کی ہے، اور فادر بھی جانتا تھا یہ شادی ایک زبردستی کی شادی ہے، اور ایبو کو سائن کرنا پڑا ایگریمنٹ پر۔ اس ایگریمنٹ پر صاف یہ لکھا ہوا تھا جب تک ایبو زان کو 2 بچوں کو نہیں دے دیتا، مطلب پریگننٹ ہو کر 2 بچے جنم کر کے نہیں دیتا، تب تک وہ ایبو زان سے کوئی ڈیورس نہیں دے سکتا جب تک ان دونوں کے 2 بچے نہ ہو جائیں۔ اور زان یہ اچھی طریقے سے جانتا تھا ایبو بچوں سے اتنا اٹیچ ہے کہ بچے ہونے کے بعد وہ کبھی بھی وہ ڈیورس کی بات نہیں کرے گا، اور اس پر صاف لکھا تھا اگر ایبو نے ڈیورس دیا تو بچے صرف اور صرف زان کے ہوں گے، اس پہ ایبو کا کوئی حق نہیں ہوگا۔ ان دونوں کی میرج کمپلیٹ ہو گئی تھی۔ ایبو نے جب فادر نے کہا کہ آپ دونوں کس کے ساتھ اپنی شادی کو لاک کر سکتے ہیں، زان نے یہاں دیکھا نہ وہاں دیکھا، ایبو کی لپس پر زبردستی فورسفل کس کرنا اسٹارٹ کیا، جس سے ایبو نے کوئی ریئیکٹ بھی نہیں کیا تھا، جیسے کہ اسے دھکا دینا یا کچھ بھی ایسا۔ ایبو ایک زندہ لاش کی طرح وہاں کھڑا رہا، اور اس کی کس جتنی دیر تک تھی اسے برداشت کیا اپنے لپس پر، اور زان نے فادر کے سامنے ہی لاسٹ میں ایبو کو چھوڑتے ہوئے اس کے لپس پر ایک اسٹرانگ لک کیا۔ فادر کو دیکھ کر بھی شرم آ رہی تھی، لیکن یہ ایک زان ہے جسے شرم نہیں آتی۔ زان نے ایبو کو سب کے سامنے برائڈل سٹائل میں کیری کیا اور اپنے مینشن کی طرف جانے لگا، مطلب کہ وہ اپنی کار میں بیٹھا اور بعد میں مینشن کی طرف جانے لگا۔ اب سین شفٹ ہوتا ہے، ایبو کو زان نے برائڈل سٹائل میں اٹھایا ہوا تھا اور روم میں لے کر جا رہا تھا۔ ایبو بہت زیادہ گھبرایا ہوا تھا اور اس کی آنکھوں سے آنسو بھی تھے۔ اب زان نے اسے بستر پر لٹا دیا اور اپنے ویسٹ کوٹ کو اتارتے ہوئے کہا آج میں تمہیں اپنا بناؤں گا، اور تم میری ہو، میری تھی اور صرف میری ہی بن کر رہو گی ساری زندگی کے لیے۔ جس نے بھی تم پر حق رکھنے کی کوشش کی میں نے اسے مٹا دیا، لیکن آج میں اس جسم کو صرف اپنا بنا لوں گا تاکہ پھر سے کسی کی اتنی ہمت نہ ہو کہ وہ اس پر حق رکھے۔ ایبو نے آنکھیں بند کر لی اور زان نے اپنے ویسٹ کوٹ کو اتارتے ہوئے ایبو کے جو گاؤن ہے، مطلب اس نے جو ڈریس پہنا ہوا تھا اس کی بیک سائڈ پر جو زپ تھی اسے کھول دیا اور وہاں پر کس کرنا اسٹارٹ کیا۔ ایبو نے کوئی ریئیکٹ نہیں کیا۔ زان چاہتا تھا کہ ایبو بھی اسے ویسے ہی پیار کرے جیسے وہ ایبو کو کر رہا ہے، لیکن زان کوئی ریئیکٹ دیکھ رہا تھا کہ زان ایبو کوئی ریئیکٹ نہیں کر رہا۔ ایبو کا ریئیکٹ نہ کرنا زان کو اندر ہی اندر غصہ دلا رہا تھا، لیکن ایبو نے شانت رہنے کا سوچا، اور زان جو ایبو کو دیکھ رہا تھا
ایوو کی آنکھوں سے بس آنسو نکل رہے تھے۔ زان نے اس کی ماؤتھ کو ٹائٹلی پکڑا اور دل میں کچھ سوچا، اور اب اس نے ایبو سے پوچھا، اچھا مجھے ایک بات بتاؤ، کیا سین کے ساتھ سوتے سوتے تمہیں اس سے پیار ہو گیا؟ بتاؤ مجھے۔ اس سے ایبو کو بہت غصہ آیا، جو بات اس وقت زان نے پوچھی تھی، اور اس نے اپنی آنکھوں کو بند کر کے چہرے کو دوسری طرف موڑ دیا۔ زان نے کہا، بتا دو مجھ سے، دیکھو کوئی سیکرٹ مت چھپاؤ، اب میں تمہارا ہسبینڈ ہوں۔ بتاؤ زان کے ساتھ تم کتنی بار؟ اور اب ایبو کو بہت غصہ آ رہا تھا، وہ اس کے ساتھ کیسی باتیں کر رہا ہے؟ کیا وہ جانتا ہے کہ ایبو کو اتنا ہرٹ ہو رہا ہے اس کی باتوں سے، لیکن وہ پھر بھی ایسی باتیں کر رہا ہے؟ اب ایبو نے اس کی طرف دیکھا اور کہا، ہاں ہو گیا تھا پیار تو ہو گیا تھا۔ زان کو اس بات پر بہت غصہ آ رہا تھا کہ ایبو اتنا کانفیڈنٹ سے ایسا کہہ رہا ہے، اس کی وائف ہونے کے بعد بھی وہ ایسی بات کر رہا ہے۔ ایبو کو زان نے غصے میں ایک تھپڑ مار دیا فیس پر، اور ایبو جس سے بستر پر گر گیا، اور اس کے فیس پر تھپڑ لگنے کی وجہ سے اس کی آنکھوں سے آنسو جو کنٹینیوز بہنے لگے، جس کو اب تک ایبو نے روکا ہوا تھا، جو تھوڑا تھوڑا فال ہو کر گر رہے تھے۔ ایبو نے رونا اسٹارٹ کر دیا۔ اب زان کو ریگریٹ ہو رہا تھا کہ زان کو ایبو کو تھپڑ نہیں مارنا چاہیے تھا، پہلے ہی وہ ایبو کو بہت ہرٹ کر چکا ہے۔ اصل میں زان تو ایبو سے ڈیپلی، مطلب کہ کافی زیادہ پیورلی لو کرتا ہے، سین سے بھی پہلے اور سین سے بھی زیادہ، لیکن وہ اسے ہرٹ کر رہا ہے صرف سین کی وجہ سے۔ لیکن وہ جانتا ہے کہ اس میں ایبو کا قصور نہیں تھا، ایبو کے ساتھ ایسا ہو گیا جس کی وجہ سے ایبو ایسا ریئیکٹ کر رہا ہے۔ ایبو جو رو رہا تھا تو زان نے اسے گلے لگایا اور کہا، میں مانتا ہوں میں نے تم سے کچھ ایسا چھینا ہے جو مجھے کبھی نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن یاد رکھو وہ میرا نہیں تھا، اسی لیے میں تمہیں خود وہ سب دوں گا جو تمہیں چاہیے۔ میں پرومس کرتا ہوں میں تمہیں پریگننٹ کروں گا اور ہمارے بھی بچے ہوں گے۔ ایبو نے کوئی ریئیکٹ نہیں کیا۔ اب زان اسے کس کرنے لگا اور دھیرے دھیرے آگے بڑھنے لگا۔ اس نے ایبو کو انڈریس کرنا اسٹارٹ کیا، لیکن ایبو یہاں بالکل سینس لیس، اس نے کوئی ریئیکٹ نہیں کیا، وہ بس رو رہا تھا، اور اس نے نہ ہی زان کو دھکا دیا یا کوئی ایسا ریئیکٹ کیا جس کی وجہ سے زان کو کسی بھی چیز کا موقع ملے اسے ہرٹ کرنے کے لیے۔ زان اب اس کے ساتھ رومانس کرنا اسٹارٹ کرتا ہے، مطلب پہلے وہ اسے کس کر رہا تھا اور بعد میں اس کی نیک کو سک کرنے لگتا ہے۔ ایبو کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے، اس نے کوئی ریئیکٹ نہیں کیا۔ جیسے ہی زان اپنے بیلٹ کو انبکل کرتا ہے، ایبو نے آنکھیں بند کر لی۔ وہ جانتا تھا کہ زان نہیں رکنے والا، اور ویسے بھی کچھ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ایبو کے ساتھ جیسے ہی زان انٹیمیٹ ہوتا ہے، ایبو نے اپنی آنکھوں کو بند کر لیا اور چادر کو کس کے پکڑ لیا۔ اسے جتنی بھی تکلیف تھی وہ اندر ہی اندر اسے دبا رہا تھا۔ ایبو کی باڈی درد میں بیڈ سے بھی اٹھنے لگی، اور ایبو کو اتنا زیادہ درد ہو رہا تھا۔ اب زان جو اس کے فیس پر دیکھ رہا تھا، اس کے فیس پہ کوئی ایسا ریئیکٹ نہیں تھا جیسے ایک ویڈنگ نائٹ کے ٹائم ایک اومیگا کے فیس پہ ہونا چاہیے، کوئی اسمائل یا کوئی ایسا ریئیکٹ جس کی وجہ سے الفاظ زیادہ انکنٹرول ہو یا اس کا زیادہ من کرے کرنے کو۔ ایبو کی کوئی آواز بھی باہر نہیں آ رہی تھی، بس اس نے اپنی آواز کو بھی اندر ہی دبا دیا تھا، مطلب وہ منہ سے آواز تک نہیں نکال رہا تھا۔ اس کے اندر اتنی برداشت آ چکی تھی، کیا تھا وہ جان بوجھ کے ایسا کر رہا ہے تاکہ زان کو ریگریٹ فیل ہو۔ زان کو غصہ آنے لگتا ہے اور وہ فائنلی اپنی ویڈنگ نائٹ کو کمپلیٹ کرتا ہے۔ سین شفٹ ہوتا ہے 4 سال بعد۔ ایک چھوٹا سا بچہ جس کی وہ ایک چھوٹے سے بچے کو دیکھ رہا تھا جو نیو بورن بیبی ہے، وہ اس کی طرف دیکھ رہا تھا شاکنگلی اور کیوٹلی۔ وہ بچہ صرف کرول کر سکتا ہے جو بچہ اس چھوٹے سے بچے کو دیکھ رہا تھا۔ اب اس بچے کی موم کو دکھایا جاتا ہے جو کوئی اور نہیں ایبو تھی۔ ایبو نے کہا، یوان دیکھو تم اسے کوئی چوٹ مت پہنچا دینا، ٹھیک ہے؟ بس اپنے بردر کے ساتھ کھیلو۔ وہ بچہ تو بس حیرانی سے اس نیو بورن بیبی کو دیکھ رہا تھا۔ اب فائنلی ایبو اس بچے کے پاس آتی ہے۔ ان دونوں کے ماؤتھ میں نپل تھا اور دونوں نپل کو سک کر رہے تھے، لیکن ایک دوسرے کی طرف شاکنگلی دیکھ رہے تھے۔
ईबो ने मुस्कुराते हुए कहा, युआन, तुम्हें आयान पसंद आया? तुम्हारा नया भाई? और ईबो जो आराम से जाकर फ्लोर पर बैठ जाती है और छोटे से बच्चे को अपनी गोद में लेते हुए युआन को अपने पास बुलाती है और दोनों के छोटे छोटे हाथों को देखती है। उसे बहुत क्यूट स्माइल आ रही थी। वो बच्चों के साथ काफ़ी खुश है। सीन शिफ्ट होता है जान पर। जान जो घर आता है और स्माइल करने लगता है उन तीनों को एक साथ देखकर, और उसके हाथ में डिवोर्स पेपर थे। जान अब ईबो के सामने डिवोर्स पेपर रखते हुए कहता है, ये लो, डिवोर्स पेपर पर साइन करो और तुम हमेशा के लिए आज़ाद। ईबो ने कहा, जो हो चुका है वो हो चुका है, मैं सब भूल चुकी हूँ, मैं तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ। ईबो ने गुस्से से उस डिवोर्स पेपर को फाड़ दिया और कहा, मेरे बच्चों से मुझे अलग करने की कोशिश मत करना। और जान ने ईबो को गले लगा लिया और ईबो ने भी जान को गले लगाते हुए कहा, मेरी लाइफ में जो हुआ है वो भूलना बहुत मुश्किल है, लेकिन मैं भूलने की कोशिश करूँगी हमारी फैमिली के लिए। यहीं पर इस एफएफ की हो जाती है हैप्पी एंडिंग। तो गाइज़, आप लोगों को ये एफएफ कैसा लगा कमेंट में बताइएगा, और नेक्स्ट में आप क्या देखना चाहोगे मुझे ये भी बताना। बाय बाय।